السلام علیکم ناظرین، میں ہوں موسیٰ وڑائچ اور میڈرڈ سے جو ہے وہ اس وقت میں بول رہا ہوں۔ اسپین میں جو لاک ڈاؤن چل رہا ہے، تو آج ہم تھوڑی سی بات کریں گے اسپین میں سچویشن جو ہے وہ کس طرح کی ہے، لوگ کس طرح جو ہے وہ زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر اوورآل ہم لاک ڈاؤن کی بات کریں اسپین میں، تو اسپین میں جو فرسٹ جو لاک ڈاؤن اناؤنس ہوا تھا وہ 14 مارچ کو اناؤنس ہوا تھا لاک ڈاؤن۔ تو اس کے بعد اس کو جو 14 مارچ سے 1 اپریل تک جو ہے وہ اناؤنس کیا گیا تھا، اس کو بڑھا کے پھر جو ہے وہ 14 اپریل تک کیا گیا تھا، پھر اس کو دوبارہ جو ہے اس میں توسیع کی گئی ہے، وہ 26 اپریل تک ہے۔ تو ابھی بھی جو ہے وہ 2 روز پہلے جو اسپین کے جو پرائم منسٹر ہیں پیدرو سانچیز، انہوں نے دوبارہ جو اناؤنس کیا ہے کہ اس کو جو ہے وہ دوبارہ بڑھایا جا سکتا ہے 11 مئی تک۔ اکٹھی جو ہے ڈیٹ اس لیے نہیں دی جا رہی تاکہ لوگوں میں جو ہے وہ پینک نہ ہو، لوگ زیادہ پریشان نہ ہوں، لیکن ابھی بھی جو ہے وہ سچویشن جو ہے وہ پہلے سے تو قدرے بہتر ہے اسپین میں، لیکن اس کو دوبارہ جو ہے وہ ان ڈیٹس کو 11 مئی تک جو ہے وہ بڑھایا جا سکتا ہے۔ صبح کے اوقات میں ہی جو لوگ کچھ ضرورت کے مطابق اگر کوئی چیز خریدنی ہے تو اس کے لیے ہی جو ہے وہ باہر نکلتے ہیں۔ اس طرف آپ دیکھیں یہ ساری مارکیٹ، آپ دیکھیں یہ پوری مارکیٹ جو ہے وہ ساری جو عام نارمل جو شاپس ہیں، جو کیفیٹیریاز ہیں، فاسٹ فوڈ کی شاپس ہیں، یہ آپ دیکھیں کہ ٹریول ایجنسی ہے، اس طرح کی ساری شاپس جو ہیں وہ جو جتنے بھی آفسز ہیں وہ سارے بند ہیں، پوری مارکیٹ آپ کو بند نظر آ رہی ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں مارکیٹ، اس طرف بھی آپ کو مارکیٹ جو ہے وہ بند نظر آ رہی ہے، ساری جتنی بھی بارز ہیں سب جو ہے وہ بند نظر آ رہی ہیں۔ وہ سامنے آپ کو ایک جو ہے وہ یہ سپر مارکیٹ ہے، سپر مارکیٹس کھلی ہوئی ہیں، فارمیسیز کھلی ہوئی ہیں، جو ضروری جو مطلب فروٹ شاپس اور سبزی کی دکانیں وہ کھلی ہوئی ہیں، اس کے علاوہ جو ہے وہ ابھی تک تمام چیزیں جو ہیں وہ بند ہیں جتنی بھی مارکیٹس ہیں باقی۔ اگر اسپین اور پاکستان کا کمپیریزن کیا جائے تو ابھی تک جو ہے وہ کیسز میں تو بہت بڑا فرق ہے، اسپین میں جو ہے وہ لوگ زیادہ افیکٹ ہوئے ہیں، پاکستان میں اس طرح شاید ابھی تک جو ہے وہ اللہ نہ کرے کہ اس طرح ہو، اللہ تعالیٰ حالات بہتر رکھیں پاکستان کے، لیکن ادھر جو سچویشن دیکھ کے میں پاکستان کی جو پبلک ہے، پاکستان کی جو عوام ہے، ان کو میسیج یہی دینا چاہوں گا کہ اس کا جو ہے وہ بہت بہت زیادہ جو ہے وہ اس کا خیال کریں، اس کی کیئر کریں، تاکہ جو ہے وہ زیادہ لوگ جو ہے وہ افیکٹ نہ ہو، نقصان زیادہ نہ ہو، کیونکہ پاپولیشن کا اگر ڈفرینس دیکھا جائے تو اسپین کی جو ٹوٹل پاپولیشن ہے وہ 4.5 کروڑ ہے، تو پاکستان کی پاپولیشن کو اگر دیکھیں تو پاکستان میں اگر اس کی زیادہ انفیکشن جو ہے وہ ہوئی تو پھر اس کا نقصان جو ہے وہ بہت زیادہ ہوگا۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ عوام کو، پبلک کو یہ سوچنا چاہیے، اپنے لیے سوچنا چاہیے، اپنی فیملی کے لیے سوچنا چاہیے، اپنے بچوں کے لیے سوچنا چاہیے، اپنے پیرنٹس کے لیے سوچنا چاہیے کہ اس کا جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ کیئر کریں، باہر نکلیں تو غیر ضروری جو ہے وہ آپ ہاتھ نہ ملائیں لوگوں سے، احتیاط کر لیں کچھ ٹائم، یہ وقت جو ہے وہ انشاءاللہ گزر جائے گا یہ وقت بھی، لیکن جتنی احتیاط جو ہے وہ کی جائے اتنا ہی جو ہے وہ اس کا فائدہ ہوگا۔ اسپین کی اگر ہم بات کریں تو شروع میں تھوڑا سا انہوں نے، اسپین کی جو حکومت ہے انہوں نے لیٹ کیا تھا، تھوڑا شروع میں شاید کچھ فیصلے جو ہے وہ جلدی نہیں کیے گئے، کیونکہ فروری کے آخری ہفتے میں 24 فروری کو جو ہے وہ بارسلونا میں ایک اٹالین فیملی تھی جو کہ اٹلی سے ہو کے واپس جو ہے وہ بارسلونا آئے تھے، ادھر ہی رہتے تھے وہ، وہاں سے جو ہے وہ انفیکشن مین کیس جو اسپینش ریزیڈنٹ تھے وہاں سے شروع ہوئی تھی، تو اس کے بعد شاید جو ہے وہ کچھ فیصلے جلدی میں جو ہے وہ نہیں کیے، حکومت کی جانب سے نہیں کیے گئے۔ تو جو 8 مارچ کا دن تھا وہ بڑا اہم ہے اس حوالے سے، اس کی جو ہے وہ مثال میں ضرور دینا چاہوں گا، 8 مارچ کو جو ہے وہ انٹرنیشنل ویمن ڈے تھا، تو اس پہ جو ہے وہ جو اسپین کی حکومت ہے وہ بڑی تذبذب کا شکار تھی کہ اس کی جو ہے وہ اجازت دی جائے یا نہ دی جائے، تو اس پہ جو ہے وہ
پھر گورنمنٹ کو جو گورنمنٹ نے پرمیشن دی جو ویمن ڈے کے حوالے سے جو تمام شہروں میں جو ہے وہ ریلیاں اور جلوس اور اس طرح کے جو سیمینارز جو ہے وہ منعقد ہوئے, تو اس کے بعد جو ہے یہ بہت زیادہ انفیکشن جو ہے وہ دو تین چار روز میں جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی. پھر 11 مارچ کو حکومت کو جو ہے وہ پورے اسپین میں جو اسکولس تھے, کالجز تھے, یونیورسٹیز تھیں, ان کو جو ہے وہ بند کرنا پڑا صرف 3 دن بعد. اور پھر 11 کے بعد صرف 2 روز بعد ہی 13 مارچ کو گورنمنٹ کو جو ہے وہ لاک ڈاؤن اناؤنس کرنا پڑا. تو یہ اس طرح کے کچھ فیصلے ہیں جو کہ لیے گئے تھے. تو حکومت پاکستان جو ہے وہ گورنمنٹ لیول پہ لوگ جو بیٹھے ہیں وہ بہتر سوچتے ہیں, بہتر سمجھتے ہیں, لیکن اس میں جو ہے وہ جس طرح اسپین کی حکومت نے بڑا جو ہے اہم کردار ادا کیا ہے اس میں, تو پاکستان کی جو پاپولیشن ہے, پاکستان کی جو پبلک ہے, ان کو بھی اس حوالے سے جو ہے وہ سوچنا چاہیے, اپنا خیال رکھنا چاہیے تاکہ لوگ جو ہیں وہ زیادہ افیکٹ نہ ہو سکیں. اوور آل اگر ہم اسپین میں پاکستانی کمیونٹی کی بات کریں, تو پاکستانی کمیونٹی کیونکہ زیادہ کمیونٹی پاکستان کی وہ بارسلونا میں ہے, 70,000 سے زائد لوگ جو ہیں وہ بارسلونا شہر اور جو اس کے جو نواحی علاقے ہیں ادھر پاکستانی کمیونٹی جو ہے وہ رہ رہی ہے. تو پاکستانی کمیونٹی اگر ہم بات کریں تو ابھی تک جو ہے وہ پچھلے 1 ماہ میں 13 پاکستانی جو ہیں وہ ان کی وفات ہوئی ہے اس ڈیزیز کی وجہ سے, اور جن میں سے جو ہے وہ 5 لوگوں کو جو ہے وہ ادھر ہی ان کی تدفین جو ہے وہ کی گئی ہے. جو پاکستانی کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ اس ساری سچویشن کو جو ہے وہ لوگ جو دیکھ رہے ہیں, ہینڈل کر رہے ہیں, جو لوگ ایک دوسرے کی ہیلپ بھی کر رہے ہیں. 5 لوگوں کی تدفین جو یہاں کی گئی ہے. اس وقت جو پاکستانی کمیونٹی کا اس وقت جو مطالبہ ہے وہ یہی ہے کہ حکومت پاکستان کو اس حوالے سے جو ہے کچھ واضح حکمت عملی کا اعلان کرنا چاہیے, کچھ واضح حکمت عملی ایسی بنائی جائے تاکہ جو لوگ ادھر جن کی اموات ہوئی ہیں, جو ملک سے باہر ہیں روزگار کے سلسلے میں, ان کی جو اموات ہوئی ہیں ان کو جو ہے وہ کسی طریقے جو ہے وہ ایسی کوئی ایمرجنسی فلائٹس جو ہیں وہ ارینج کی جائیں تاکہ ان کی باڈیز کو جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز کو پاکستان لے جایا جا سکے تاکہ ان کی تدفین جو ہے وہ اپنی مٹی میں ہو سکے.